السلام علیکم۔ اردو میں مختلف جانوروں کی بولیوں اور آوازوں کو مختلف اصطلاحات سے یاد کیا جاتا ہے، آئیے آج انہیں اصطلاحات سے واقفیت حاصل کرتے ہیں۔ جیسا کہ شیر دھاڑتا ہے، ہاتھی چنگاڑتا ہے، گدا ہینگتا ہے، گھوڑا ہنہناتا ہے، کتا بھونکتا ہے، گائے رانپتی ہے، سانڈ ڈکارتا ہے، بکری ممیاتی ہے، کوئل کوکتی ہے، مکھی بھن بھناتی ہے، مرغے ککڑاتی ہے، الو ہوکتا ہے، پرندے چہچہاتے ہیں، اونٹ بلبلاتا ہے، سانپ پھنکارتا ہے، گلہری چٹ چٹاتی ہے، مینڈک ٹراتا ہے، بندر گھگھیاتا ہے اور گیدڑ ہانکتا ہے۔